خالی صرف اللہ کے سامنے پھیلاؤ جسے لینے کے لیے کسی سے نہیں لینا پڑتا جسے دیتے ہوئے تکلیف نہیں ہوتی جو سخی ہے شہنشاہ ہے جسے دینے کے بعد اس کے خزانوں میں کمی نہیں ہوتی لَوَنَّ أَوَّلَكُمْ وَآخِرَكُمْ وَإِنسَكُمْ وَجِنَّكُمْ وَحَيَّكُمْ وَمَيَّتَكُمْ وَرَتْبَكُمْ وَيَابِسَكُمْ وَصَغِيرَكُمْ وَكَبِيرَكُمْ وَذَكَرَكُمْ وَأُنثَاكُمْ کتنی قسمیں گنا دی میرے نبی نے کہ تم اول تم آخر تم انسان تم جنات تم خشک تم تر تم زندہ تم مردہ تم بوڑھے تم جوان تم عورت تم مرد تم سب قوم فی سعید واحد سب کھڑے ہو جاؤ آدم کی ساری نسل اور جنات کی ساری نسل جنات ہم سے کروڑوں گنا زیادہ ہیں یہاں پتہ نہیں کتنے بیٹھے ہوں گے جمعہ کی نماز کے لیے تو وہ میرا اللہ کہتا سارے اکٹھے ہو جاؤ سبحان اللہ سننا ذرا میرا اللہ کہتا سارے اکٹھے ہو جاؤ فسألونی اب اسے مانگو ایک ایک کر کے ورنہ ساڑھی کروڑ سال بعد بھی واری نہیں آئے بھائی ہک کے کر کے آؤ میں سارے ہاں جی نہیں سن سکتا ہک کے کہو بھائی ہک کے کہو بھائی اچھا بھائی چلو دو دو آ جاؤ اللہ کہتا فسألونی سارے اکٹھے مانگو اکٹھے جنات بھی انسان بھی عرب عربی میں پشتو پٹھان پشتوں میں پنجابی پنجابی میں سندھی سندھی میں بروہی بروہی میں بلوچی بلوچی میں اردو والا اردو میں فارسی والا فارسی میں انگریز انگریزی میں فرینچ فرینچ میں افریقہ والے ہاؤسا میں ہالینڈ والے ڈچ میں اٹلی والے اٹالین میں دنیا میں 6010 زبانیں اس لمحے موجود میں بولی جا رہی ہیں اس وقت بولی جا رہی ہیں اور اس سے پہلے کتنی ہزاروں مٹ گئی اور آگے کتنی ہزاروں پیدا ہو گئی سارے اکٹھے ہو جاؤ پاکستان میں 60 زبانیں بولی جاتی ہیں تو میرا اللہ کہتا ہے سارے اپنی زبانوں میں مانگو کوئی زور سے مانگے کوئی پرواہ نہیں کوئی آہستہ مانگے کوئی پرواہ نہیں کو دل کی دھڑکنوں میں مانگے بولے بھی نہیں مانگ رہا ہے اور ادھر شور مچا ہوا ہے سب جنات شور مچا رہے ہیں اور پنجابی شور مچا رہے ہیں پٹھان شور مچا رہے ہیں سندھی شور مچا رہے ہیں بلوچ شور مچا رہے ہیں عرب شور مچا رہے ہیں کالے شور مچا رہے ہیں گورے امریکہ والے بول رہے ہیں آسٹریلیا والے بول رہے ہیں یورو والے بول رہے ہیں ایشیا والے بول رہے ہیں جنوبی امریکہ بولا شمالی امریکہ بولا شمالی افریقہ بولا جنوبی افریقہ بولا ناروے والے بولے سویڈن والے بولے ہالینڈ والے بولے پیرس والے بولے سب شور مچا ہے اور گونگے اشاروں سے بول رہے ہیں اشاروں سے بول رہے ہیں اشاروں سے بول رہے ہیں ٹھیک ہے اور اپنے دل کی دھڑکنوں میں بیمار بوڑھا دل کی دھڑکنوں میں بول رہا ہے تو میرے رب کی پہلی قدرت اللہ کہتا ہے تم سب کا اکٹھا سنوں گا غلطی نہیں کھاؤں گا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ماں کے دو بچے اکٹھے بولیں دونوں کی پٹائی کرتے لو دا جائیں ایک ایک تو بولو اسی بجیں گے ایک ایک بولو اور میرا رب کہتا ہے اکٹھے بولو سارے بولو شور مچاؤ آہستہ بولو دل میں بولو دھڑکنوں میں بولو گونگے اشاروں میں بولو بیٹھ کر خالی سوچوں میں بولو تو تیرا رب اتنا بڑا سننے والا ہے انہو ہو سمیع البصیر ایسا سننے والا ایسا دیکھنے والا ایسا جاننے والا ایسی قدرت والا ایسی حیبت والا ایسی جلال والا ایسی جبروت والا ایسی شان شاہی والا ایسی طاقت والا ان القوۃ للہ جمیعا ان الامر کلہ للہ ان الحکم الا للہ للہ الامر من قبل ومن بعد قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک من من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب انني انا الله لا اله الا انا فاعبدني اني انا الله العزيز الحكيم الله الذي يبدو الخلق ثم يعيده الله نور السماوات والارض الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اتنا بڑا شہنشاہ اعظم اکبر اجل اعز اشرف اعلی افضل انور ابہا احسن اجمل اکمل کتنے الفاظ لاؤں الفاظ تو
29 حرف ہیں، الفاظ کتنے بناؤں، میرا رب الفاظ کی گرفت سے آزاد ہے۔